आज हम गुफ्तगू कर रहे हैं शाहिद अली खान साहब से, जिन्होंने उर्दू अदब की बहुत लंबे अरसे से खिदमत की है और न सिर्फ तमाम तरह की किताबें उन्होंने छापी हैं बल्कि उनकी इतला लोगों तक पहुंचाई है और मुस्तकिल रिसाले भी वो छापते रहे हैं, जिससे ख़ास तौर से उर्दू अदब में क्या छप रहा है, लोग क्या लिख रहे हैं, ये सब इतलात वो लोगों तक पहुंचाते रहे। शाही साहब से सबसे पहले मैं ये पूछना चाहूँगा कि शाही साहब ने अपनी बुनियादी इब्तदाई तालीम कहाँ हासिल की और किस ज़बान में हासिल? फरखाबाद में और उर्दू से। हाँ माशाल्लाह, फरखाबाद में शुरू से तालीम शाहिद अली खान साहब ने अपनी हासिल की और ज़बान उर्दू थी, और उसके बाद आपने कॉलेज में भी तालीम हासिल की। वहाँ से मैंने, उस जमाने में हाई स्कूल था जी और इंटर वगैरह होते थे जी, वहाँ से फिर मैं आया करना, मैं जामिया जी, जामिया में मैंने फर्स्ट ईयर में दाखिला लिया, और उस वक्त मकतबा जामिया में मेरे बड़े भाई भी काम करते थे, क्योंकि मैनेजिंग डायरेक्टर जो थे अहमद अली खान, वो हमारे रिश्ते भी होते थे, चाचा होते थे। लेकिन एक हादसे के तहत मैं मकतबे में आया जी। ये जो नहर है जामिया की, यहाँ हम लोग जब पढ़ते थे तब भी जाते थे बाकायदा नहर, शाम को नहीं नहाने के लिए, नहाने के लिए। लेकिन वो इत्तेफाक की बात है कि बड़े भाई भी नहर ने गए, हम तो उस वक्त वतन गए थे, इम्तहान हो चुके थे, छुट्टियाँ चल रही थी, तो वो नहर में नहाते हुए डूब गए। फिर वहाँ से हम लोग सब भाग कर आए, बहुत दौड़ धूप हुई सबने की, इकबाल साहब जो थे उस ज़माने में वो बेचारे बहुत दूर तक तैरते हुए गए, हाँ कई बड़े अच्छे तैराक को भी डाला गया लेकिन लाश तक नहीं मिली। तो उसके बाद फिर उस नाम है उनकी जगह पर हमको कहा गया भाई आप आ जाइए, बीच में से गाड़ी गम पढ़ाई छोड़ के आप हैं मतलब जमा। हाँ लेकिन फिर हमने प्राइवेट किया, चूँकि असल में हमें हमारा मसला इतना नहीं था, हम लोग को पूरा का पूरा हमारा ख़ानदान जो था वो निज़ाम ज़िम्मेदार आना था, बहरहाल हम मेरे मकतबा जामे हमारा ये है सन 51-52 की बात, और हमारा हमारी पोस्टिंग दिल्ली ब्रांच पर हुई जी। दिल्ली ब्रांच पे में उस ज़माने में जो शायर थे, जगन्नाथ आज़ाद थे, अनवर साबरी थे, नरेश कुमार शाह थे, ये तकरीबन सब लोग वहाँ आते थे। लेकिन इस कदर मायूसी इन लोगों पर तारी थी, अच्छा। हर एक ये कहता था कि भाई 5 साल से ज़्यादा उर्दू नहीं चलेगी जी, यानी उस वक्त ये हाल था, उस वक्त बाबा तेरे बता रहा हूँ। सिर्फ एक आदमी जो था वो मैंने महसूस किया बहुत मजा कि वो क्या कहते थे कि भाई ये सब बातें बेकार हैं, उर्दू चलेगी और खूब अच्छे तरीके से चलेगी, वो थे जगन्नाथ आज़ाद, बस। बाकी हमारे बरादरी के दूसरे लोग थे वो सब 5 साल बस, जब 5 साल होने पर हो गए, यानी उसके बाद छप्पन में फिर मैंने उनसे आज़ाद साहब से कहा, जगन्नाथ आज़ाद से, कि भाई 5 साल तो होने को आ गए, उर्दू तो है, अब वो रफ्तार नहीं हुई नहीं जो पहले थी, लेकिन उर्दू तो कोई ख़त्म नहीं हुई है। उन्होंने कहा कि वो अनवर साबरी ने 5 साल और बढ़ा दिए। मैंने कहा चलिए जिंदा रहे तो वो 5 साल भी देख लेंगे, गरज के वो मायूसी थी। लेकिन ये कि आम आदमी जो था जी वो चाहता था कि उर्दू रहे, उर्दू रहे, लेकिन उनके पास उसकी माली हालत इजाज़त नहीं देती थी कि बच्चों को उसमें रखे या किताबें खरीद कर दे, बहुत बुरा हाल था, बहुत बुरा हाल था, बल्कि इतना बुरा हाल था कि इकबाल का नाम लेना मुसीबत थी। जगन्नाथ आज़ाद की किताब छपी इलाहाबाद में इकबाल पर, उसके बाद वो छप गई किताब, हमारे पास आई, हमने आज़ाद साहब को दे दी कि भाई आपका पैकेट आया। आपको हैरत होगी कि उनके गवर्नमेंट सर्विस से थे वो आजकल में, आपको हैरत होगी उनके पीछे सियाड़ी लग गई जगन्नाथ आज़ाद के पीछे, और वो करीबन 2 महीने तक जगन्नाथ आज़ाद के पीछे पीछे हमारी दुकान पर आकर होता था, किताबें देखता था सब कुछ, लेकिन खरीदा कभी नहीं, लेकिन करना मैं जगन्नाथ आज़ाद की गुफ्तगू पर होता था, उस पर भी नज़र रखे होंगे। एक दिन आज़ाद साहब आ गए, क्या नाम है कोई शायद नाम जहन में नहीं है, वो आ गए तो आज़ाद साहब तेज़ी से नीचे उतर गए, तो मैंने उसको पकड़ लिया। अच्छा, मैंने कहा भाई आप मुझे एक बात बताइए कि ये आप एक हमारे शायर के पीछे रहते हैं, अक्सर उन्हीं के साथ आते हैं, उन्हीं के साथ जाते हैं, वो आदमी ठीक था, कल मैं कला के बताऊँगा। मैंने कहा भाई अभी बताइए, कल मैं नहीं दूँगा। मैंने कहा मैं आपको नहीं कम चार्ज हूँ, मुझे हमारे शायर पर किसी किसी की नज़र होगी तो वो हमारा फ़र्ज है देखना। कल कहते चलिए अंदर तक साइड में बंद गया, कल मैं सी आई डी हूँ और इनके ये मेरे पास नोट है, कही पाकिस्तानी आदमी है, पाकिस्तान के मुख्य। मैंने कहा वो कैसे आप सरकारी मुलाजिम है वो शख्स,
پرانا وہاں پنجاب کا ہے, وہ تو عاشق ہیں شروع سے اقبال کے. نہیں صاحب اقبال پر کتاب, میں کہا اقبال پر کتاب نہیں, وہ جس وقت تقریر کرتے ہیں تب بھی اقبال کا نام لیتے ہیں. وہ بھی نہیں, ابھی ان کے والد زندہ ہیں تو لوگ تو محروم, وہ بھی اقبال ہی کے عاشق ہیں. تو پنجاب سے آنے والے جتنے ہیں وہ اقبال کو پسند کرتے ہیں, اس میں یہ کچھ اجازت نہیں ہے. بہرحال وہ تو وہاں, لیکن آزاد کے علاوہ میں نے محسوس کیا کہ اچھے اچھے لوگ بھی مایوس تھے, اس لیے کہ جہاں جائیں وہاں ہندی یا دوسری زبان اثر پڑ رہا تھا, جب جاتی اثر پڑ رہا تھا. لیکن 57 میں جب میرا ٹرانسفر بمبئی برانچ پہ ہوا, وہاں میں نے مایوسی نہیں محسوس کی. وہاں میں نے محسوس کیا کہ وہ لوگوں کو دلچسپی بھی ہے اردو سے, اور کچھ یہ بھی تھا کہ مالی حالت وہاں کے لوگوں کی اچھی تھی, خرید کبھی سوچتے تھے رسالے خریدتے تھے, کتابیں خریدتے تھے, یہاں کے مقابلے میں وہاں بہت اچھا. وہ اب تھی, اب بھی بمبئی میں اچھا ہے, 250 اسکول ہیں اردو میڈیم کے. جی جی, پوری ہندوستان میں. تو بمبئی میں تو آپ کو لے چلتا ہوں میں. اب یہاں سے آپ دلی سے پھر بمبئی کی زمانے میں پہنچے, 57 میں, 57 میں, 51-52 میں میں مکتبہ آیا تھا, 57 میرا بامبے برانچ ہو گیا. لیکن اس دوران میں بھی, دلی کے دوران میں بھی کتابیں تو چھپی لیکن ان کی سیل کوئی خاص نہیں تھی, بس رکھے رہتی تھیں. اور اکثر بیشتر یعنی تنقیدی اور ادبی کتابیں تھیں جس میں ایسے شاعروں کو نہیں لیتے تھے جو پاکستانی شاعر. پاکستان چلے گئے ہوں گے اس زمانے میں, نیا نیا دل میں اس زمانے میں بہت سے لوگوں کو اس کا بہت شوق پہنچا تھا, ظاہر سی جی کہ بہت بڑا حادثہ تھا جی, تو اس سے متاثر ہونا میں سمجھتا ہوں کہ قدرتی بات ہے. تو جب آپ ممبئی پہنچے تو کیا کچھ صورت حال وہاں فلم انڈسٹری میں بھی وہی تھی؟ نہیں, اس وقت فلم انڈسٹری میں تو اردو ہی اردو کو چلنا. جی جی, اسی لیے میں نے کہا کہ وہاں اس زمانے میں وہاں تو جو ہیرو ہیروئن تھے اور وہ چونکہ اردو ہی بولنا پڑتی تھی, تو انہوں نے اکثر بیشتر اردو والوں کو اپنے ہم ملازم رکھ چھوڑا تھا. لتا منگیشکر نے تلفظ ٹھیک کرنے کے لیے اپنے, کیونکہ وہ اچھی, ہاں ان کو اس کا خاص, آپ نے محسوس کیا ہوگا اس کے گانے میں کہ تلفظ ہمیشہ صحیح ہوا اس کا؟ جی جی, کبھی ہاں نہیں, کبھی نہیں. یہ لوگ اردو کو تو بہت مانتے تھے, اردو کے لیے خرچ کرتے تھے, اردو کے مشاعروں میں بڑے بڑے بڑا زبردست تعاون کرتے تھے, پیسوں کا بھی اور اس کا بھی, اور آتے بھی تھے. جی جی, اور مشاعرے شاعروں ادیبوں کے لیے مشاعرے بھی ہوتے تھے. جی جی, جگر صاحب کا مشاعرہ ہوا تھا جس میں مینا کماری, وحیدہ رحمان کا نام ہے آپ کے, دلیپ کمار, راجر کمار, یہ سب سب لوگ پیسے بھی دیے تھے اور مشاعرے بات, مشاعرہ اتنا دل جھڑنے کی جگہ نہیں تھی. یہ لوگ اردو سے, لیکن ہاں اس کے بعد دیکھو ویسے اردو عوام میں اور خواص میں ایک حد تک تو اردو ہے. فلم میں چونکہ سینسر بورڈ کا معاملہ تھا اور وہ اردو کو بھی ہندی سمجھ کر وہ سرٹیفکیٹ تیار تھے, نہیں آپ دیکھیے گا مغل اعظم کا صاحب پھر ہندی کا ہے. یہ جب یہ تعصب شروع ہوا تو پھر فلم انڈسٹری ہے, ان کو تو بزنس کر رہا ہے. جی جی, وہ آپ فارسی کو ہندی کہہ دیجیے, وہ اس کو بھی انہیں تو سینسر سے پاس کروانا ہے, کاروباری معاملہ ہوتا ہے ان کا. لیکن یہ کہ لوگوں کی دلچسپیاں تھیں, بڑے بڑے لمبے ٹکٹ, پانچ پانچ سو کے, ہزار ہزار کے ٹکٹ بکتے تھے مشاعرے کے لیے ہمارے زمانے میں, اور ہندوستان کے تقریباً سب بڑے شاعر وہاں موجود تھے. جب بھی مشاعرہ ہوتا سے, ہاں اس زمانے کے کچھ سب آل انڈیا مشاعرہ ہوتا کہلاتا تھا. وہ دیکھیے ساحر, سردار جعفری, کیفی اعظمی, اختر ایمان, مجلس صدام, یہ سب وہیں تھے. آل انڈیا تو ہو گیا مشاعرہ. تو اچھا, یہ سب اردو مشاعروں میں, یہ جو شاعر اس زمانے کے تھے اس زمانے میں اپنی تخلیقیں اور ان کے وہ برابر وہ لکھتے رہتے تھے, لکھتے رہتے تھے, لیکن انہیں کی چیز جو اردو میں لکھ کے دیتے تھے ہندی کے نام سے ٹائٹل میں آتا تھا. اوہو, وہ بھی یہ ٹریجڈی تھی. یہ صرف ساحر نے ایک کام کیا تھا کہ اس نے کہا کہ نہیں صاحب, میں جب اردو میں لکھا ہے یہ میرے نام جو ہے اردو میں جائے گا, انہوں نے اس کے اوپر ایک سٹینڈ لیا. ہاں, لیکن اس زمانے میں تو پروگریسو رائٹرز وغیرہ وہ سب دب گئے تھے, اس لیے کہ ان کو تو سلسلے میں کچھ نہیں کیا. ہاں نہیں, وہ کچھ کر بھی نہیں سکتے تھے, اس لیے کہ انہیں تو جو کام ملا ہے ان سے تو یہ تھوڑی کہا گیا کہ آپ سینسر بورڈ میں ہمیں ہندی ملیں گے. انہوں نے آپ ہی کے زمانے میں, یعنی جو آپ نے اردو میں شاعری کی ہے, اردو میں تقریریں کی ہیں, وہ سب ویسے ہی رہتی ہے, اس میں کچھ چینج نہیں کرتے وہ. لیکن جب سینسر بورڈ کے پاس جاتے ہیں تو اس کو ہندی لکھتے ہیں تاکہ وہاں تعصب سے ہماری جو ہے وہ رک نہ جائے. یہ مطلب ہوتا ہے اس زمانے کے جو آپ کو دلچسپ واقعات یاد ہوں. ہاں بھائی دیکھیے, اس زمانے میں سب ہی آتے تھے, اور شاعر ادیب آئے تو کچھ نہ کچھ تو ہوتے ہی تھے, اس کے بغیر تو, اور ہر سنیچر کو یہ لوگ موجود ہوتے تھے ہمارے یہاں.
ایک دفعہ بیچ میں میں آپ کو دس بتاؤں کہ باقر مہندی تو آپ کو نام سنا ہی ہو چلے ہوئے اچھے شاعر بھی تھے, ایک دن بہت پریشان حال آئے, بال بال کھڑے ہوئے اور آ کے چپ چاپ بیٹھ گئے. میں نے کہا بھائی باقر صاحب خیریت ہے, کیا بات ہے؟ کہہ رہے نہیں میں بہت پریشان ہوں. میں کہا نہیں مگر بتائیے میں کچھ مدد کر سکتا ہوں. کہہ لیں آپ نہیں کر سکتے. میں کہا پھر بھی کچھ تو بات ہوگی نا. کہہ لیں ہاں وہ میں نے خورشید اسلام کا خط آیا میرا پاس اور انہوں نے کہا کہ راف لسل سے بالکل مت کرنا, بالکل مت لڑنا. ہاں رال بسر وہ لندن والے ہیں, بالکل مت لڑنا میری خاطر تم ان سے مت لڑنا. تو میں نے کہا بالکا صاحب ایک ہی بات دفعہ ہے, چلیے مت لڑیے گا. کہ لیں آپ کیا بات کر رہے ہیں, خط تو آج آیا ہے, لڑائی کل ہو, خط آج آیا لڑائی کل ہو چکی. تو اس قسم کی لطیفے بہت ہوتی تھی. ہر سنیچر کو کچھ نہ کچھ ہوتا تھا کہ اس کے لیے ہفتوں اس کے چرچے ہوتے تھے. ایک دفعہ یہ ہوا کہ سکندری بجتا ہے, میں نے کہا بھائی صاحب کیا یہ کیا نام ہے بلٹس میں ہو رہا ہے, باقر مہندی کچھ جواب لکھتے ہیں جو انصاری اس کا جواب دیتے ہیں الٹا سیدھا. اسی طرح ارے کہنے کہ چھوڑو ان دونوں کو, اردو کے بازار میں ایک سکہ چل رہا ہے, کھوٹا سکہ چل رہا ہے, ایک طرف باقر مہندی کی تصویر ہے دوسری طرف دوسری طرف جس قسم کے جملے بڑے بڑے دلچسپ جملے ہوا کرتے تھے. بہت آپ ایک قصہ مجھ کو مینا کماری کا سنا رہے تھے جب. ہاں صاحب شوقین تو ہم تھی مینا کماری شعر و شاعری کے بہت زیادہ شوقین. ایک دن صاحب دروازہ کھلا ہوا تھا, کوئی برقع برقعے والی خاتون داخل ہوئی اور آتے ہی دروازہ بند کر دیا. اور اس وقت میں وقت میں بالکل اکیلا تھا. میں خبرایا کہ بھائی یہ خاتون اکیلی آئی, پھر دروازہ کیوں بند کیا؟ آتا تھی لے لیتی آتی تھی ڈر سے. اب میں نے چپ رہا, میں نے بس پھر سوچ کے میں نے کہا فرمائیے. تو انہوں نے نقاب الٹی, اب میں نے کہا ارے میں نے کہا آئیے تشریف رکھیے. تو آپ نے کہنے کہ اگر میں وہاں مجھ سے کہنے ارے جناب میں وہاں نقاب کھولتی تو اندر نہیں آ سکتی تھی. پھر اب مجھے شعری مجمع دکھائیے. شعری مجمع انہوں نے دیکھے, کافی مجمع سن کیے اور لے کے وہ سیدھی چلی گئی. کچھ خود اٹھایا کچھ ایک آدمی تھا. تھوڑی دیر کے بعد وہ 10 منٹ کے بعد ان کا سیکریٹری آیا. اس نے آپ کو حیرت ہوگی, ہزار ہزار کے 3 نوٹ دیے مجھے. میں نے کہا بھیا 1000 سے زیادہ کتابیں نہیں, یہ تم کیا کرو؟ کہنے کہ میڈم نے کہا ہے آپ اب رکھ لیجیے, ہم پھر کبھی آ کے لے لیں گے. میں کہا بھائی ہمیں آپ نے کیسے بنا رہے ہیں, اتنا لے دیجیے, اس کے بعد پھر آئیں گے تو پھر دیکھیں گے. تو وہ 3-4 دفعہ آئیں, ہر دفعہ انہوں نے آ کے صرف شعری مجموعہ اور کسی کتاب کو انہوں نے ٹچ نہیں کیا. اسی میں ان کی زیادہ. آپ اس کا وہ بھی تو قصہ سنا رہے تھے کہ جو غلط ان کی موجودگی میں اکثر اشعار لوگ پڑھتے تھے. ارے صاحب وہ ٹوک دیتی تھی لیکن اس طریقے سے کہ اس کو کوئی پکڑ نہیں سکتا تھا. اسی مصرے کو تصحیح کر کے کریکشن کر کے وہ پھر دہراتی تھی, واہ واہ کیا شعر کہا ہے آپ نے, اب وہ تصحیح ہو گئی. یہ ایک زمانے میں اردو والوں کا یہی انداز تھا بس, اساتذہ کا وہ اپنے شاگردوں کو اگر اس نے غلط بھی پڑھ دیا ہے تو تصحیح کر کے داد اسی انداز سے دیتے تھے. اب وہ سمجھ جاتا تھا کہ یہ لفظ میں نے غلط استعمال کیا ہے. استاد جن کو یہ استعمال کیا ہے غلط. تو آپ کو لگتا ہے کہ 1950 میں اردو زبان جو اس وقت نظر آتی تھی اس میں اور آج کے جو شاعروں کی زبان ہے یا اور ادیب بہت فرق ہے, بہت فرق ہے. یعنی آپ دیکھیے مجروح کو دیکھیے, ساحر کو دیکھیے, جانثار اختر کو دیکھیے, ان کا جواب ہی نہیں ہے. ہاں ظاہر چیز ہے کہ انہوں کی تو اس پائے کا کوئی نہیں ہے. آپ گئے اردو دنیا میں شاعروں کا جو طبقہ تھا وہ تقریباً خالی ہو گیا. یہ جو چھوٹے موٹے سامنے ہو گئے یہ تاریخ ادب اردو کا حصہ تھوڑی ہیں. جانس اختر آج بھی ان کے بغیر آپ کی تاریخ اردو کی پوری نہیں ہوگی. شاعر ہیں پرانے لوگوں میں دیکھیے جوش تھے, جگر صاحب تھے. جی جی تو ان کا تو جواب ہی بھی نہیں ختم ہو گیا. اس کی وجہ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ نہیں وہی وجہ کہ اب لوگ شاعری تو کرتے ہیں مطالعہ نہیں کرتے, وہ چھوڑ رکھا ہے مطالعہ اتنا جتنا ہم نے نہیں. پھر وہ جو مجلسیں ہوتی تھیں مشاعرے گھریلو مشاعرے وہ بہت تہذیب بھی اردو کی مانو کی ہوتی تھی اور مشورے بھی ہوتے تھے. بمبئی میں ایک شاعر تھا جو دستخط تک نہیں کرتا تھا اور بہترین شعر کرتا تھا. ایک دفعہ میں سنتے تھے بیچارے, ایک دفعہ آئے بیٹھے تھے اکیلا تھا میں. میں کہا بھائی اتنے اچھے تلفظ کے ساتھ آپ یہ سے کر. ارے ایک چیز میں نے پڑھا لکھا کہاں ہے, بیٹھتا ہوں شاعروں کی محفل میں, بزرگوں کی بزرگ شاعروں کی محفل میں بیٹھتا ہوں, وہ جو سوچتے ہیں اس کو میں یاد کر لیتا ہوں, یہ میرا کام بس. اس لفظ کا پھر استعمال جب اپنے شعر میں کرتا وہ کر رہے ہیں. اچھا شاہد صاحب آج کل اگر ہم اردو ادب کی طرف نظر ڈالیں تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اب لوگوں میں وہ شوق وہ ذوق؟ نہیں شوق تو لوگوں میں ہے جی. یہ تو کتابیں آپ کی کتابیں دڑا دڑا چھپ رہی ہیں. اچھا چھپ بھی رہی ہیں اور بک بھی رہی ہیں. ہاں بک بھی رہی ہیں.
اب وہ چیزیں دیکھیے, پہلی چیز اب سوال پیدا ہوتا ہے اتنی معیاری کتابیں کون سی ہیں. اب تو زیادہ تر وہ کتابیں چھپی ہیں شعری مجموعے, وہ اکیڈمیز پیسے دے دیتی ہیں وہ چھاپ دیتے ہیں, لیکن اس سے معیار جو ہے وہ گرتا چلا جا رہا ہے, تعداد بڑھتی جا رہی ہے کتابوں کی, معیار گرتا جا رہا ہے. ہاں میں اسی طرف آپ کو لانا چاہ رہا تھا کہ جو آج کا ادب چھپ رہا ہے وہ سب زیادہ تر شعری مجموعے ہیں بے پناہ, یا اس میں ناول اور ناول بھی ہیں, ناول بھی افسانے ہیں, لیکن اب وہ ناول آپ سمجھیں گے چاہیں کہ پریم چند جیسے ناول لکھنے والا ہو, ہاں وہ تو خیر وہ تو نہیں ملے گا اب آپ کو, بہت مشکل. ہم نے بھی بورڈ میں یہی کیا تھا کہ صاحب ناول ہمارے پاس تو اچھی نہ آئے تھے چھاپنے کے لیے, بہت عرصے سے مزاحیہ کوئی دیکھنے میں نہیں آیا. بھائی دیکھیے رشید احمد صدیقی ختم ہو گئے, مشتاق احمد چشتی پاکستان میں ہیں, یہاں لے دے کے مشتبہ حسین ہیں بس, مجھے کا نام ہے یوسف ناظم, ان کا انتقال ہو گیا, صرف مشتبہ حسین ہی رضا ہے, لیکن حیدرآباد میں کئی ایک ہیں, خام و خواہ کئی شاعر تھے, نظم نگار بھی وہاں پر ہیں, رسالہ بھی نکلتا ہے, شگوفہ طنز و مزاح کئی ہے, لیکن نارتھ میں کچھ نہیں ہو رہا ہے. یہ لوگ طنز و مزاح کو اس کو وجہ کیا ہے لوگوں کو اس طرح کے لکھنے میں یا اس طرح کی تخلیق میں؟ نہیں, وہ تو ایک مزاج ہوتا ہے, طنز و مزاح کا ایک خاص مزاج ہوتا ہے, ہاں جو بات کہیں گے وہ رشید صاحب نے جو بات کہہ دی رشید احمد صدیقی نے وہی مزہ بن گیا, تو اب وہ بات تو ہے نہیں. پھر مطالعہ اتنا زبردست کہ جس کی اب مطالعہ تو کچھ ہے ہی نہیں پڑھنے کی, اور وہ کتابیں پرانی پڑھنا جو لوگ صحیح نہیں سمجھتے, وقت کی بربادی ہے. جی جی, ان کا رشید احمد صدیقی صاحب کا ایک وہ جو ہمیشہ وہ سنائے کہ میں ٹکٹ کوئی بھی خریدوں خلی میرا سامان لے جا کے تھرڈ کلاس کے ڈبے میں, تو اس طرح کے ان کے جملے جو ہیں واقعی دیکھیے ایک دفعہ آدمی سن لے, یہ زمانہ ہے, کوئی بڑی بات نہیں, صحیح بھائی لباس ایسا پہنتے تھے لیکن انداز جو تھا وہ تھا. آپ کے خیال سے تعلیمی کتابیں خاص طور سے نصاب کی بچوں کے سطح کی آٹھویں کی یا آسانویں کی یہ برابر لکھی جا رہی ہیں, کیونکہ ان کو بھی تو لکھنا ہے جو کورس میں جو ہے ان کی کتابیں تو آ رہی ہیں. اچھا اچھا, لیکن وہ یہ وہی پرانی چلی آ رہی ہیں؟ نہیں نہیں نئی ہے, لیکن اس میں معیاری نہیں ہے وہ. اچھا اچھا, پرانی اب بھی معیاری ہیں. ہاں پرانی اب بھی معیاری ہیں, لیکن چونکہ وہ کورس میں ہیں اور وہ جاننے والے ہیں ان کی کتاب کورس میں لگ جاتی ہے, اس سے اثر پڑتا ہے. دیکھیے سفارش سے یا اس طریقے سے کتاب چھپوانا اور اس کو کورس میں لگوا دینا یہ ظلم ہے. لیکن آپ تو ایک نسل کو آگے بڑھا رہے ہیں. جی جی, بہت بڑی ذاتی ہے, بہت بڑی ذاتی ہے, اور یہ ہو رہا ہے. کیا کریں, تو اس کے علاوہ ثانوی کے بعد کی کالج کے لیول کی کتابیں مثلا سیاسیات کی, سماجی نفسیات کی کم ہے؟ کم ہے, لیکن لکھی جا رہی ہے. ہاں وہ معیاری ہے, بلکہ جی چاہتا کہ وہ علی گڑھ کے ہیں, وہ ہاشمی صاحب کیا نام ہے پورا ان کا, ان کی کتابیں ہیں اور بہت معیاری کتابیں ہیں, کورس میں بھی ہیں. ہاں کورس میں بھی اس طرح کی کتابیں آپ کا خیال ہے کہ وہ ہاں لوگ لکھ رہے ہیں اور وہ بھی بچے بھی جو ہیں ان کا استعمال بھی کر رہے ہیں. ہاں, لیکن ایک ہی مطلب ہے نا کہ وہ استعمال کر رہے ہیں صرف اس لیے کہ ان کو امتحان میں پاس ہونا ہے. ہاں اسی سبجیکٹ پہ اگر کوئی اور کتاب ہوتی جب وہ لگا دی آپ نے ان کی کتاب تو وہ تو پڑھیں گے, اور آپ کو حیرت ہوگی کہ آپ ہمارے استاد بھی ان سے کہیں یہ پڑھ لو, اس کتاب کو پورا نہیں بتائیں گے, اس کتاب کا یہ چیپٹر پڑھ لو بس پاس ہو جاؤ گے. جب آپ یہ بچوں کو بتائیں گے تو وہ پوری کتاب یا اس سے متعلق جو کتاب ہے وہ نہیں پڑھیں گے. مسئلہ یہ کہ جو تعلیم کا اصل مقصد ہونا چاہیے وہ نہیں ہے, وہ اب ختم ہوتا ہے, کہ بچوں کو زیادہ سے زیادہ مطالعے کی طرف رجوع کرنا اور ان کا ذہن کھولنا, وہ چیزیں اب آپ کے خیال سے؟ جی ہاں, وہ تو پوری تعلیمی نظام کی میرے خیال سے ایک معمولی سے بتاؤں, کتاب نما میں نکالتا تھا اس میں ایک لڑکے کا مضمون میرے پاس لے کے آیا رات کے وقت, یہ میں نے یہ مضمون رکھا آپ دیکھ لیجیے گا, اگر ٹھیک ہو تو چھاپ دیجیے کتاب. میں نے کہا اچھا رکھ دو, میں نے مضمون دیکھا ٹھیک تھا چھاپ دیا, چھپنے کا پرچہ جاتا تھا عابد صاحب کے پاس, ان کے پاس عداد کو پرچہ بھیجا صبح عابد صاحب ٹہلتے ہوئے آئے, آواز دی بلایا نہیں سے, بھائی یہ لڑکا کون ہے جس نے یہ مضمون لکھا ہے؟ میں کہا صاحب وہ تو ایک دفعہ آیا تھا, اتنا میں نے باتوں میں پوچھا تھا, وہ گاؤں میں رہتا ہے اوکھلا گاؤں میں. اچھا اچھا, کہیں قریب پوچھوں گا نام. میں نے کہا نام تو یہ ہے اس کا. عابد صاحب اسی وقت اس کے گھر پہنچ گئے, اس لڑکے نے شام کو بتایا کہ صاحب میں نے عابد صاحب کو دیکھا, میں کانپنے لگا کہ میں نے کہا اتنی بڑی غلطیاں کری ہیں کہ عابد صاحب مجھے ڈانٹنے کے لیے آئے. اس کو انہوں نے بلایا اور سر پہ ہاتھ پھیرا, بیٹا بہت اچھا ہے, دیکھو تم میرے پاس شام کو آؤ. اچھا,
तुमने जिस सब्जेक्ट को उठाया है उसमें ये किताबों को तुमको पढ़ना चाहिए, ये मजमून जो छाप दिया अच्छा मजमून तो किताबों में जा सकता है, तो जब तुम किताब के लिए मजमून लिखो तो ये किताबें पढ़े बगैर मत देना। कौन बताएगा था इस जमाने में, इतना वक्त ही नहीं है, इतना वक्त का देते नहीं है, और सोचने का वो अंदाज नहीं है। हाँ, सोचने का अंदाज ही नहीं है अभी इसमें, और वसत लाई जाए और उसके और इसमें मैं जिंदा बाजू मेरे सामने की बात है, लड़का रात को आके मुझे उसने पूरी कहानी सुनाई। ऐसे ऐसे लोग थे, शफीउद्दीन नैयर, आपके वो मधोली साहब, पूरी जिंदगी उन्होंने ये कर दी, किताब बच्चों ने लिखे। उस जमाने में जो किताबें बच्चों की मकतब में छापी बड़ी म्यारी किताब, हमने किताबें बहुत छापी, हम वो भी सिलसिला जो है तकरीबन बिल्कुल खत्म ही है, कुछ छपी हैं वही जो हमारे जमाने के नई, ना तो लिख रहे हैं ना लिखवा रहे हैं। हाँ, अब इसकी क्या वजह हो सकती है, आप देखिए बाजार में एक जवाब मिलता है हमको मुकतबे से छोड़ती है हर जगह से कि बिकती नहीं है। हमारे ज़माने में भी सवाल था जी। ये नहीं कि हमारे ज़माने में भी सवाल था, लेकिन उन्होंने मुझसे जो कहा था मुजीब साहब ने और आबिद साहब ने हमारे बोर्ड की मीटिंग में, देखिए शाहिद साहब इसको सिर्फ आपको पैसा नहीं मिलेगा जी, अगर आप चाहते हैं कि इसका बोझ कम हो जाए तो आप बड़ी किताबों में कुछ कीमत बढ़ा दीजिए, लेकिन इसको बंद नहीं करिए किसी कीमत पर। तो हमारे यहाँ उस ज़माने में भी 3 रुपए से ज़्यादा किताब हमने नहीं छापी, कहानियों की और हाँ कहानियों की 600 किताबें हैं, वो उनको रिपीट भी नहीं कर रहे हैं, तो उन्हीं को छापते रहिए। वो जो भी किताब आती थी बच्चों की, और अगर हमारे कुछ समझ में नहीं आए, कुछ जो जुमला समझ में नहीं आया, जुमला मुश्किल, तो हम फ़ौरन पहुँचते थे आबिद साहब के पास कि ज़रा ये देख लीजिएगा। अब आपको हैरत होगी कि वो चाहे कोई किताब पढ़ रहे हो या लिख रहे हो वो हटा देते थे और वो जुमले पढ़ते थे। और कहाँ मिलेंगे ऐसे लोग साहब, बच्चों का अदब जब आप लिखते होंगे तो उसमें जबान को और आसान रखना है, मज़ेदार बनाने की तरफ ज़रूर ध्यान देते हैं। हाँ हाँ, हम तो हमें जो हाबिज साहब ने बताया था जो हम अब तक हम करते हैं कि जब बच्चे का मजमून आपके पास आए और उसमें आपको कोई लफ्ज़ का गलत इस्तेमाल देखें तो उसको बहुत मोहब्बत से ख़त लिखिए, उसके मजमून की तारीफ़ करिए और 2-3 दफ़ा वो लफ्ज़ इस्तेमाल करिए अपनी तहरीर में ताकि वो समझ जाए कि वो लफ्ज़ ये नहीं, ये है। जैसे ऐनक है तो बच्चे ऐन और अरिफ नहीं समझते, अरिफ अरिफ से ऐनक लिखते हैं, तो हम उनको बैठ कर जवाब देते थे, अरे भाई आपने इतना बारीक लिखा है तो हमारी ऐनक का लंबा जवाब 2-3 दफ़ा ताकि वो अलिफ से ना लिखे ऐन से लिखे, और ये फील ना करे कि मुझसे कोई गलती हुई है। उसको ये साथ नहीं होना चाहिए कि आपने उसको तोहिन की है। हाँ, बुरा मान सकता है, बुरा मान सकता है। एक और बात बीच में बता दूँ, मैं बम्बई से जब आया था कुछ 4-5 साल के बाद हरियाणा अकेडमी ने प्रोग्राम के वो आए सेक्रेटरी कश्मीरी लाल जाकिर, मैंने उससे कहा कि आप इतने समझदार करते हैं भाई, बच्चों के लिए किए बुनियादी काम तो ये है, ये आपको कौन पूछेगा 10-20 साल के बाद, बच्चे आगे नहीं पढ़ेंगे। उन्होंने कहा बहुत सही है, मैं 2 महीने के अंदर प्रोग्राम करूँगा साहब। प्रोग्राम उन्होंने किया बच्चों के अदब पर, दिल्ली से बहुत से लोग बुलाया, खाली कंजूम वगैरह गए, हम भी गए, और बाहर से 2 अदीबों को बुलाया, और बहुत ज़बरदस्त क्या नाम है वो हुआ जलसा। वहाँ एक सेक्रेटरी साहब थे जो लखनऊ के थे, सेंटर में वो कई काम करते थे जो पैसे वैसे देते हैं, उन्होंने जब आखिर में तकरीर की तो उन मुझे नहीं जानते थे, उन्होंने आखिरी तकरीर की, साहब हमने बोर्ड को 1,000 रुपये दिए उर्दू किताबों के लिए, कुछ नहीं छपा, इतने दिए अंजमन तरक्की को कोई नहीं छपा, 4-5 लोगों को उन्होंने बना दिया, और जिसको हमने कुछ नहीं दिया उसने 600 किताबें छापी। अब लोग चौके, वो कौन सा, हाँ वो हम तो जानते नहीं थे, हम बैठे थे पीछे, तो उन्होंने कहा कि वो एक सामने का भी आप नाम तो बताइए कि पैसे नहीं दिए उसने किताब छापी, कौन सा, तो उन्होंने कहा मकतबा जामिया, तो कश्मीर लाल आगे खड़े होकर कि साहब मकतबा जामिया के जनरल मैनेजर खड़े बैठे हुए अंदर, उन्हें बुलाया, उन्होंने मुझे बुलाया स्टेज पर, आप यहाँ बैठिए, मैं कहा देखिए मैं पहले से रहता हूँ स्टेज से बहुत घबराता हूँ, नहीं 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 आप मेरे साथ बैठिए, मेरे साथ बैठिए, कुर्सी आ गई फ़ौरन बैठा, और फिर दोबारा तकलीम का कि बच्चों के लिए काम का जज्बा ये होना चाहिए, आप पैसे देखते हैं गवर्नमेंट से, अब गवर्नमेंट पैसे दे दिए तभी आपने दूसरी किताबें लगा दिया, खूब डांटा खाली सबको बातों को सबको। तो आपका क्या ख्याल है कि अभी के जो हमारे तालीमी इदारे हैं और दूसरे उर्दू से शौक़ रखने वाले इदारे हैं उनको इस काम को और बढ़ाना चाहिए? बढ़ाने के लिए उस वक्त मीटिंग में तय हुआ कि किताबों का मसौदा मकतबा देखेगा और छापेगा, और तस्वीरें वगैरह जो है अंजमन तरक्की उर्दू देंगे,
اسٹاک آزاد مکتبے میں رکھا، آزاد ایک کتاب کا مسودہ نہیں آیا ہمارے پاس، اور تقریباً 50-60 ہزار سے کم خرچ نہیں ہوا، ہر ایک کو کرایہ بھی دیا، سیٹنگ فیس بھی دی، اس سے کم خرچ نہیں ہوا ہوگا، اور ٹابق خوش. تو جب بچوں کے ادب کے ہم لوگ اس طریقے سے کر رہے ہیں گئے، بڑی اچھی دعوتیں ہوئیں، بڑی اچھی جگہ ٹھہرایا، کھا پی کے چلے آئے. ہاں لیکن یہی کہ ہم کیا کام کرنے کا جذبہ جو ہے، جذبہ وہ نہیں ہے جب تک آدمی کو شوق نہ ہو کہ ہم کو یہ کام کرنا ہے اور ایک اچھے مقصد سے کرنا ہے، تب تک میں سمجھتا ہوں جب تک یہ نہیں ہوگا آپ کچھ نہیں کریں. اس لیے کہ جب جو جن سے کو آپ اردو پڑھا رہے ہیں یونیورسٹی میں یا کالج میں، ان کو تیار کرنا تو ہمارا کام ہے، بچوں کے رہے ہیں، بچوں کے لیے کام کر رہے ہیں. جب ہم ان کو اس لائق کر دیں گے تب وہ آپ کے یہاں جانے کے لائق ہوں گے، اور اچھے ادیب بھی پیدیں گے، اچھے شاعر بھی ہو سکتے ہیں. لیکن اب یہ کام تو ہو ہی نہیں رہا. آج آپ سے گفتگو کر کے بہت اچھا لگا شاہد صاحب، اور خاص طور سے اتنے اچھے جو آپ نے سجیشنز دیے ہیں اور مشورے دیے ہیں کہ خاص طور سے اردو ادب کو، بچوں کے ادب کو ہمیں بہت دھیان دینا چاہیے کہ جس سے لوگ پڑھیں، شوقیہ پڑھیں اور ایک مزاج پیدا ہو زبان کو جاننے کا. ایک اور بتا دوں، کالج میں یا یونیورسٹی میں جو اساتذہ اردو کے ہیں وہ بہت غصے میں بعض اوقات آتے ہیں کہ صاحب یہ اسٹوڈنٹ بتائیے، میں اس کو لکھنا نہیں آتا، لیکن وہ تو اس کو ہم نے تیار نہیں کیا، اسی لیے آپ ناراض ہیں. ہم نے تیار کر کے نہیں بھیجا، سفارش سے بھیج دیا یا ویسے ہی پاس کر دیا. تو آپ کا کہاں اس کو ادیب بنائے گا یا کہاں اس کو اس کی بار جگہ. تو ہم اپنے گھروں میں بھی وہ گفتگو اور وہ زبان استعمال کرنا، میں نے بتایا کہ وہ اپنے دستخط نہیں کر سکتا لیکن بہترین شاعر تھا، ماحول نہیں رہا تھا اس کو، ماحول ملا اس کو، ماحول ہر وقت شاعروں کے بیچ میں بیٹھا تھا. اچھا بیٹھا. آپ کا بہت بہت شکریہ شاعر.